حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر بحول الله وقوته أقوم و بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربي الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بجاه محمد وآله الأطهار رب صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه واحشرنا معه الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده يا لطيف ارحم عبدك الضعيف رب صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر
صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل سينا بهات ركر بسم الله الرحمن الرحيم يا فتاح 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 اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله أكبر الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله صلى الله على محمد وآله وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد فوقاه الله سيئات ما مكروا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين حسبي الله نعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء ما شاء الله لا ما شاء الناس ما شاء الله وإن كره الناس حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين حسبي من هو حسبي حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم دعاء أحد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب النور العظيم ورب الكرسي الرفيع ورب البحر المسجور ومنزل التوراة والإنجيل والزبور ورب الظل والحرور ومنزل القرآن العظيم ورب الملائكة المقربين
والأنبياء والمرسلين. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم وبنور وجهك المنير وملكك القديم يا حي يا قيوم، أسألك باسمك الذي أشرقت به السماوات والأرضون وباسمك الذي يصلح به الأولون والآخرون. يا حي قبل كل حي، ويا حي بعد كل حي، ويا حي حين لا حي، يا محيي الموتى ومميت الأحياء، يا حي لا إله إلا أنت. اللهم بلغ مولانا الإمام الهادي المهدي القائم بأمرك صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين. عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها، سهلها وجبلها وبرها وبحرها، وعني وعن والدي من الصلوات زنة عرش الله ومداد كلماته وما أحصاه علمه وأحاط به كتابه. اللهم إني أجدد له في صبيحة يومي هذا وما عشت من أيامي أحدا وعقدا وبيعة له في عنقي لا أحول عنها ولا أزول أبدا. اللهم اجعلني من أنصاره وأعوانه والذابين عنه والمسارعين إليه في قضاء حوائجه والمتثلين لأوامره والمحامين عنه والسابقين إلى إرادته والمستشهدين بين يديه. اللهم إن حال بيني وبينه الموت الذي جعلته على عبادك حتما مرضيا، فأخرجني من قبري مؤتزرا كفني، شاهرا سيفي، مجردا قناتي، ملبيا دعوة الداعي في الحاضر والبادي. اللهم أرني الطلعة الرشيدة والغرة الحميدة، واكحل ناظري بنظرة مني إليه، وعجل فرجه وسهل مخرجه، وأوسع منهجه واسلك بي محجته، وأنفذ أمره واشدد أزره، واعمر اللهم به بلادك وأحيي به عبادك، فإنك قلت وقولك الحق. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس، فأظهر اللهم لنا وليك وابن بنت نبيك المسمى باسم رسولك، حتى لا يظفر بشيء من الباطل إلا مزقه، ويحق الحق ويحققه. واجعله اللهم ممن حصنته من بأس المعتدين. اللهم وسر نبيك محمدا صلى الله عليه وآله. برؤيته ومن تبعه على دعوته، وارحم استكانتنا بعده. اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة بحضوره، وعجل لنا ظهوره، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا، برحمتك يا أرحم الراحمين. العجل العجل يا مولاي يا صاحب الزمان، العجل العجل يا مولاي يا صاحب الزمان، العجل العجل يا مولاي يا صاحب الزمان. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك وعلى جدك وأبيك وعلى أمك وأخيك وعلى الأئمة المعصومين من ولدك وبنيك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك ولا يا غريب الغرباء السلطان علي بن موسى الرضا، عليك التحية والثناء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك ولا يا صاحب العصر والزمان، الأمان الأمان الأمان. السلام عليك يا شريك القرآن،
السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا إمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك وجعلنا من أعوانك وأنصارك. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. صلى على محمد وآل محمد وعجل. صلى على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات، آج شوال کی 19 تاریخ ہے، 2014
1435 اور اگست کی 16 تاریخ 2014، اور آج ہم سورہ مبارکہ مائدہ کی آیت نمبر 67 کی تلاوت کا شرف حاصل کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سیدنا و نبینا و مولانا ابی القاسم محمد. وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین ولعنة اللہ على اعدائهم اجمعین. من الآن إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العلي العظيم. اے ہماری رسول، جو کچھ آپ کے رب کی طرف سے آپ پر نازل ہو چکا ہے وہ لوگوں تک پہنچا دیں، اور اگر آپ ایسا نہ کریں گے تو گویا اس کا کوئی پیغام نہیں پہنچایا، اور اللہ آپ کو لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے گا، بے شک اللہ کافروں کی ہدایت نہیں فرماتا. یہ بہت ہی مشہور و معروف آیہ کریمہ ہے، اور اس آیت میں پیغمبر اسلام کو خطاب کیا جا رہا ہے براہ راست، اور کسی ایک حکم کے پہنچانے کا حکم دیا جا رہا ہے، اور اس تحدید کے ساتھ کہ اگر یہ حکم نہیں پہنچایا گیا تو گویا کوئی بھی کار رسالت انجام نہیں دیا، اور پھر یہ وعدہ ہے کہ اللہ لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے گا. یہ آیہ کریمہ کس سلسلے میں نازل ہوئی؟ یہ ایسا کون سا حکم ہے جس کے لیے خدا یہ فرما رہا ہے کہ اس کو ضرور پہنچا دو، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر نہیں پہنچایا تو آپ نے کچھ نہیں پہنچایا. بہت سے دلائل سے یہ بات ثابت ہے کہ اس آیہ کریمہ کا نزول غدیر کے موقع پر ہوا تھا، اور جیسا کہ ہم مسلسل عرض کرتے آئے ہیں اس سورہ مائدہ کے تعلق سے کہ یہ سورہ مائدہ آخری سورہ ہے جو نازل ہوا قرآن مجید کا، اور اس میں آخری پیغام دیا جا رہا ہے، اور شروع سے آخر تک، آخری آیت تک، پورے سورہ میں تاکید اصل میں واقعہ غدیر کی طرف ہے، ولایت اور قیادت کے مسئلے کو واضح طور پر بیان کیا جا رہا ہے اور اس کی تاکید کی جا رہی ہے، اس لیے کہ آخری موقع ہے اور آخری پیغام ہے پیغمبر کا، یعنی اس پیغمبر کا آخری پیغام ہے جس کا پیغام اوریجنلی تمام انبیاء کا آخری اور خلاصہ پیغام تھا. وہ پیغمبر جب اپنا آخری پیغام دے رہا ہے تو سورہ مائدہ میں شروع سے آخر تک ہر آیت میں اشارہ غدیر ہی کی طرف ہے. اس آیت میں براہ راست غدیر کی طرف اشارہ ہے، اور اس میں کوئی شک و شبہ کم سے کم ان لوگوں کو نہیں ہے کہ جن کی نظر تاریخ، حدیث اور تفسیر پر ہے، انہیں اس میں شک نہیں ہے کہ آیہ کریمہ غدیر میں ولایت امیر المؤمنین علیہ السلام کے سلسلے میں نازل ہو. اور اس حد تک بھی ہے کہ اس سلسلے میں تفسیر در مرسوم میں سیوطی نے ایک روایت نقل کی، اور وہ روایت ابن مسعود سے ہے، اور ابن مسعود
مفسرین میں سب سے زیادہ معروف ابن عباس اور ابن مسعود، یہ دونوں ان کی تفاسیر معروف ہیں اور صحابی رسول ہیں. ان سے یہ روایت نقل کی ہے کہ رسول کے زمانے میں ہم اس آیت کو، یہ ایک عجیب روایت ہے، اس کو سن لیں آپ، ہم نے ابتدا ہی میں اس کو پڑھ رہے ہیں، کہ رسول اللہ کے زمانے میں ہم آیت کو اس طرح پڑھتے تھے، یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک ان علیا مولا المؤمنین وان لم تفعل فما بلغت رسالته. اے رسول، آپ لوگوں تک وہ پیغام پہنچا دیں جو آپ کی طرف سے، خدا کی طرف سے نازل، جو آپ پر خدا کی طرف سے نازل ہو چکا ہے، اور وہ یہ کہ علی مؤمنین کے مولا ہیں، یہ بات آپ پہنچا دیں. ہم اس آیت کو اس طرح پڑھا کرتے تھے. یہ تفسیر در منثور میں جو معروف تفسیر ہے برادران اہل سنت کی. اس کے علاوہ بھی کچھ روایات ہیں تفاسیر میں جس میں یہ واضح اشارہ ملتا ہے کہ آیت غدیر کے سلسلے میں نازل ہوئی. لیکن اب ایک بات رہ جاتی ہے جس پر آج ہمیں گفتگو کرنی ہے، اس لیے کہ اس آیت کے ذیل میں بہت سی ایسی روایات پیش کی جا سکتی ہیں کتب احادیث سے اور کتب تاریخ سے، کہ یہ آیت نازل ہوئی غدیر کے موقع پر اور پیغمبر اسلام نے غدیر میں علی کو مولا بنایا. تو ابھی ہم آج اس پر گفتگو نہیں کریں گے کہ روایات میں کیا کہا گیا ہے اور غدیر کو ثابت کرنے کی اس وقت ہم کوشش آج کی تاریخ میں اور آج کے اس درس میں نہیں کریں گے. یہاں ایک سوال کریٹ ہوتا ہے، اس پر ہم گفتگو کریں گے آج، کہ ایک آیہ کریمہ ہے اور اتنی واضح آیت ہے، ٹھیک ہے اس میں نام نہیں ہے، اور اس روایت میں جو کہا ان علیا مولا المؤمنین، اس طرح کی روایات بہت ہیں، اور اس طرح کی روایات کے لیے ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ یہ آیت کا حصہ نہیں ہے، ٹکڑا نہیں ہے، بلکہ تفسیر آیت ہے. یعنی پرنتسس میں کہا جا سکتا ہے ان علیا مولا المؤمنین، یہ مطلب تھا. اس کا مطلب نہیں ہے کہ قرآن میں کوئی تحریف ہوئی ہے، قرآن میں کوئی کمی ہوئی ہے، یا قرآن میں سے کچھ نکال دیا گیا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں، اگر ہم اس کو یہی مانیں کہ آیت اسی طرح نازل ہوئی جس طرح آج قرآن میں ہے تو بالکل صحیح ہے، اور اگر یہ آیت ابن مسعود پیش کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تفسیر، تشریح آیت کی، کہ کیا نازل ہوا آپ پر خدا کی طرف سے، یہ نازل ہوا کہ علی مومنین کے مولا، آپ ان کو پہنچا دیں. تو اب یہ سوال یہ ہوتا ہے کہ اس آیت کے تعلق سے آپ نے بچپن سے یہ تو سنا کہ یہ آیت غدیر کے تعلق سے نازل ہوئی، تو آپ کے ذہن میں یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہوگا کہ پھر آخر اس آیت کے تعلق سے علماء اہل سنت کیا کہتے ہیں، ان کا کیا نظریہ ہے. وہ اگر آیت رسول اللہ پر نازل ہوئی ہے غدیر میں، اور اتنی تاکید ہے کہ اگر یہ نہیں پہنچایا تو کچھ نہیں پہنچایا، تو ولایت علی کی کتنی اہمیت ہو گئی. تو جو اصل ہے، اصل اصول ہے، اسی کو نہیں مانا تو پھر کیا مانا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چلے ہم اپنے مجمع میں یہ بات کر لیں جو اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ ولایت امیر المومنین بہت اہم مسئلہ ہے دین کا، شریعت کا، جس کو مانے بغیر، جس کو تسلیم کیے بغیر دین کسی کا قبول نہیں کیا جائے گا. جب رسول کی رسالت قبول نہیں ہو رہی ہے، کہ اگر آپ نے یہ نہیں پہنچایا تو آپ نے گویا رسالت کا کوئی کام انجام نہیں دیا، تو اگر آپ نے یہ نہیں مانا تو آپ نے دین کی کون سی بات مان لی، تو پھر کیا بات ہے جب اتنا اہم ہے. کوئی معمولی بات نہیں ہے، بہت بڑا مسئلہ ہے. اس کے تعلق سے علماء اہل سنت کیا کہتے ہیں، آخر کیوں انکار کرتے ہیں، یہ ایک سوال ہے، اس پر ہم آج گفتگو کریں گے. اب علماء اہل سنت اگر ہم کہیں گے تو یہ بہت ہی ایک وائڈ سبجیکٹ آ گیا، اس پر ہم کس کس کی بات کریں. تو چونکہ ہمارا موضوع ہے تفسیر، اور بہت کم جب اس آیت پر گفتگو ہوتی ہے تو تفسیر پر گفتگو کی جاتی ہے. آیت قرآن کی ہے، اور قرآن کی تفسیر مفسرین کیا کر رہے ہیں، سب سے پہلے ہم کو وہ دیکھنا ہے. تو چونکہ ہمارا درس تفسیر کا ہے، لہذا ہم مفسرین کے نظریے کو دیکھنا چاہیں گے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں اس آیت پر، اور ان کے کیا دلیلیں ہیں، اور ان کی کیا وجہ ہے اس آیت کو ریجیکٹ کرنے کی، یا اس کے مفہوم کو، یا اس کے مصداق کو تسلیم نہ کرنے کی کیا وجہ ہے.
وہ کیا سمجھتے ہیں کہ آیت کیوں نازل ہوئی؟ اب جب ہم مفسرین کی بات کریں تو تفسیریں تو سینکڑوں ہیں، تو ہم کن تفسیروں کی بات کریں 40 منٹ کے اندر؟ تو کچھ جو بنیادی تفسیریں ہیں جن کو امہات التفاسیر کہا جاتا ہے، ان میں سے 4 یا 5 تفسیروں میں اس آیت کے ذیل میں کیا کہا گیا ہے وہ ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے، تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ ایک آیہ کریمہ جس کا ہر لفظ تاکید اور ایمفیسس کا بالکل واضح نمونہ ہے، یا ایہا الرسول، اے رسول، اس طرح کا خطاب صرف 2 جگہ آیا ہے پورے قرآن، اے رسول بلغ، پہنچا دو، اس طرح کا لہجہ پورے قرآن میں آیا ہی نہیں کہیں، صرف 1 جگہ لفظ بلغ ہے، جبکہ پورا قرآن تبلیغ ہے، پورا دین تبلیغ ہے، اور یہی فما بلغتا، اگر یہ نہیں پہنچا تو کچھ نہیں پہنچایا، یعنی بلغتا ماضی کا صیغہ ہے، یعنی تم پہنچاتے رہے ہو لیکن اگر یہ نہیں پہنچایا تو کچھ نہیں پہنچایا، تو بلغتا کا مطلب یہ ہے کہ تبلیغ تھی، ہر دین کا جو بھی حصہ پہنچایا پیغمبر نے وہ تبلیغ ہے، لیکن کسی کے لیے نہیں کہا بلغ، نہ نماز کے لیے کہا بلغ، نہ روزے کے لیے کہا بلغ، حدیث توحید کے لیے نہیں کہا بلغ، رسالت کے لیے نہیں کہا بلغ، پورے دین میں کسی بھی امر کے لیے خدا نے لفظ بلغ کے پہنچا دو یہ استعمال نہیں کیا، تو یہ لہجہ، لب و لہجہ اس چھوٹی سی آیت میں، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، ذکر نہیں کیا جا رہا ہے بلکہ اشارہ کیا جا رہا ہے جو تم پر نازل ہو چکا ہے تمہارے رب کی طرف سے، اس کی اہمیت کی وجہ سے، وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، اگر تم ایسا نہیں کرو، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نبی تبلیغ نہ کریں؟ اگر کوئی چیز نبی پر نازل ہو تو یہ کیسے ممکن ہے کہ تبلیغ نہیں کریں؟ پھر ان سے یہ کہنا کہ اگر تم نے ایسا نہیں کیا، تو یہ لہجہ آپ کو پورے قرآن میں کہیں نہیں ملے گا، فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَ، اگر نہیں پہنچایا تم نے تو تم نے کچھ بھی نہیں پہنچایا، یعنی ساری تمہاری محنت ضائع ہو گئی، تمہاری محنت ضائع ہوئی تو تمام انبیاء کی محنتیں ضائع ہو گئیں، اس لیے کہ تمام انبیاء کی محنتیں منحصر ہیں تمہاری محنتوں پر، تمہاری تبلیغ پر، اگر تمہاری تبلیغ ہی بیکار ہو گئی تو تمام انبیاء کی تبلیغ بیکار ہو گئی، انبیاء کی تبلیغ بیکار ہو گئی سارا دین بیکار ہو گیا، ایسی کیا اہم بات ہے، ایسی کیا بات ہے، کیا مسئلہ ہے ایسا، وہ کون سی چیز ہے جو ابھی پہنچانے کو رہ گئی ہے کس کو ضرور پہنچا دو، اور پھر یہ کہنا کہ واللہ یعصمک من الناس، اللہ تم کو لوگوں کے شر سے بچائے گا، لوگوں کے شر سے بچائے گا، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بات پہنچانے جا رہے ہیں اس میں لوگوں سے شر کا اندیشہ ہے، مگر سورہ نازل ہوا بالکل آخر میں جبکہ صرف مسلمان ہیں اور کوئی ہے نہیں، ان تمام باتیں آیت کے ہر ٹکڑے کے اوپر اگر آپ دیکھیں تو اتنی تاکید، تو چلیں اگر لوگ یہ نہیں مانتے کہ یہ آیت غدیر کے تعلق سے نازل ہوئی ہے تو بھئی ایسی آیت پورے قرآن میں ہے ہی نہیں، تو ایسا کون سا حکم ہے جس کے لیے یہ آیت نازل ہوئی، وہ تو دیکھیں، وہ تو پتہ چلے کہ بھئی علماء کیا کہہ رہے ہیں، مفسرین کیا کہہ رہے ہیں، نہیں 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 یہ غدیر کے لیے نازل نہیں ہوئی، ٹھیک ہے نہیں نازل ہوئی، لیکن یہ لہجہ، یہ انداز، یہ طریقہ اللہ کا خطاب کا پیغمبر کو، کیا ہے وہ چیز، وہ تو معلوم ہو تو سنیے تاکہ آپ لوگ کی معلومات میں اضافہ ہو اور آپ کو اندازہ ہو کہ کس انداز سے گفتگو کی ہے علماء نے، اور میں کوئی سخت لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا لیکن آپ خود فیصلہ کریں گے، میں صرف آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ تو ہم سب سے پہلے طبری، اس لیے کہ طبری قدیم ترین تفاسیر میں سے ہے، اس سے کوئی قدیم تر تفسیر نہیں ہے جو اویلیبل تفسیریں ہیں، چھوٹی چھوٹی مختصر تفسیریں اس سے پہلے بے شک ہیں، لیکن باضابطہ تفصیلی تفسیر جو ہے سب سے پہلی طبری ہے۔ طبری میں آپ کو حیرت ہوگی کہ انہوں نے اس کے تعلق سے بہت سی روایات پیش کی ہیں، بہت سی، اور ان کا خلاصہ یہ ہے کہ 6 ریزنز بیان کیے ہیں کہ یہ آیت کس لیے نازل ہوئی، اور اس میں کہیں بھی غدیر کا ذکر نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، پہلی یہ ہے کہ یہ آیت اہل کتاب کے تعلق سے نازل ہوئی ہے، اور نبی کو یہ حکم ہوا ہے کہ آپ کوئی بات نہ چھپائیں، اور اہل کتاب کی مذمت میں جتنی بھی آیتیں نازل ہوئیں آپ سب سنا دیں، گھبرائیں نہیں، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا، یہ پہلا انہوں نے ریزن دیا ہے۔
کہ یہ آیت کس تعلق سے نازل ہوئی, اور اس کی دلیل یہ اور اس طرح کے اور دیگر جو مفسرین ہیں انہوں نے یہ دی ہے کہ چونکہ آیت جہاں پر ہے اس سے پہلے بھی اہل کتاب کا ذکر ہے, اس کے بعد بھی اہل کتاب کا ذکر, لہٰذا اصل میں کہا جا رہا ہے کہ آپ اہل کتاب سے گھبرائیں نہیں, پہنچا دیں. اب ایک ایک بات کو آپ سنتے جائیں اور خود انالیسس کریں, ایک کامن سینس سے آپ دیکھیں, کامن سینس بیس ہے ہر چیز کے لیے, پہلے بیس پہلا اسلام میں. تو قرآن کی یہ آیت کریمہ چونکہ ایسی آیتوں کے درمیان میں ہے کہ جو اس سے پہلے بھی اہل کتاب کی بات کر رہی ہیں بعد میں بھی, لہٰذا یہ اہل کتاب سے اہل کتاب کے تعلق سے ہے, اے نبی آپ ان سے نہیں گھبرائیں, جبکہ یہ خود یہ اقرار کرتے ہیں اور دیگر تمام مفسرین اس کا اعتراف کرتے ہیں, اور ابن کثیر نے تو صاف صاف کہا ہے کہ یہ تو مدنی آیت ہے, اور نہ صرف مدنی آیت ہے بل ہی من اواخر ما نزل بها او ما نزل بها, یہ آخری آیت ہے جو نازل ہوئی ہے, آخری آیتوں میں سے ایک آیت ہے جو نازل ہوئی ہے, نہ صرف سورہ آخری ہے بلکہ یہ خود آیت اس سورے میں بھی آخری آیتوں میں سے ایک آیت ہے, یہ ابن کثیر نے اپنی تفسیر میں کہا, تو یہ تو آخری آیت ہے. اب آپ یہ دیکھیں طبری اتنا بڑا مفسر, اب میں کیا الفاظ استعمال کروں, اتنا بڑا مفسر کہہ رہا ہے کہ بھئی یہ آیت جو ہے نازل ہوئی ہے اہل کتاب کے لیے, اور خود معترف ہے کہ آخری آیتوں میں سے ایک آیت ہے, اور دوسرے جتنے بھی ہیں مفسرین اس کا اعتراف کرتے ہیں, اس کا انکار نہیں کہ یہ آخری آیتوں میں سے آیت ہے. تو جب آخری آیتوں میں سے ایک آیت ہے, اس وقت اہل کتاب کہاں تھے جب یہ آیت نازل ہوئی ہے, جب یہ سورہ نازل ہوا ہے اہل کتاب کا وجود کہاں تھا, ان کی طاقت کہاں تھی, ان کی قوت کہاں رہ گئی تھی, ان کے پاس پاور کہاں تھا, اور پھر اہل کتاب سے تو کبھی بھی خطرہ نہیں رہا ہے, نبی کی جان کو اہل کتاب سے کبھی خطرہ نہیں رہا ہے, نصارہ سے تو کبھی جنگ ہی نہیں ہوئی نہیں, ایک سنگل جنگ نہیں ہوئی نصارہ سے, یہودیوں سے ہوئی ہیں چند, وہ بھی اوریجنل جنگ ایک ہی ہوئی ہے, باقی تو یہودیوں کو سزا دی گئی ہے, ان کا پاس اتنا پاور بھی نہیں تھا کہ وہ سزا کو جو ہے ٹال سکیں اس زمانے میں, اور یہ تو بالکل آخری دور کی بات ہے, تو پیغمبر کو ان سے کیا خطرہ ہو جائے گا کہ خدا اب کہہ رہا ہے کہ میں تم کو لوگوں سے کے شر سے بچاؤں گا, یعنی اہل کتاب سے بچا لوں گا, تم کو جو کچھ کہنا ہے. اب یہ فیصلہ سننے والوں پر ہے, جو حضرات اس کو سن رہے ہیں خود جائیں تحقیق کریں پڑھیں, میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں طبری کہ یہ روایت اور یہ موجود ہے, روایت نہیں ہے یہ ان کا نظریہ ہے, اب وہ پھر روایتیں پیش کرتے ہیں. انہوں نے ایک روایت پیش کی ابن عباس سے, انہوں نے کہا کہ یہ اس آیت سے مطلب یہ ہے کہ آپ قرآن مجید کی ساری آیتیں پہنچا دیں, اگر آپ نے کوئی بھی ایک آیت چھوڑ دی تو گویا آپ نے ساری آیتیں چھوڑ دی, لہذا سب پہنچائیے. کتنے افسوس کی بات ہے کہ یہ بات پیغمبر سے کہی جائے اور پیغمبر کے تعلق سے یہ نظریہ اور یہ عقیدہ رکھا جائے کہ پیغمبر قرآن سے اترنے والی کسی آیت کو چھپا لیں گے, سب پہنچائیے, ورنہ تو پھر آپ نے کچھ نہیں پہنچایا, یہ کہنے کی نبی سے کہنے کی بات ہے. تو پھر نبی جھجک کیوں رہے تھے, کیا خوف تھا نبی کو؟ اور سوال تو پھر بھی قائم رہے گا کہ اگر یہی بات ہے چلو تو وہ کون سی آخر آیت تھی, وہ تو بتاؤ, اس آیت کی نشاندہی کرو کہ جس کو پہنچانے میں جھجک رہے تھے اور خدا کہہ رہا تھا یہ والی آیت پہنچا دو اور گھبراؤ نہیں, کون سی آیت تھی بتائیں, کس موضوع کی آیت تھی, کیا مسئلہ تھا؟ خود فیصلہ صاحب عقل کر سکتا ہے. تیسری انہوں نے روایت پیش کی ہے یا نظریہ پیش کیا ہے کہ یہ روایت ہے, اور اس روایت کو اور بھی دیگر مفسرین نے پیش کیا ہے کہ آغاز تبلیغ میں بالکل شروع میں مکے میں پیغمبر اسلام پر حکم آیا کہ تم پہنچا دو, تبلیغ کرو دین کی, تو کہا یا اللہ میں اکیلا ہوں تبلیغ کیسے کروں, تو یہ آیت نازل ہوئی.
تم کو کرنی پڑے گی، نہیں کرو گے تو تم نے کچھ نہیں کیا. عجیب بات ہے، نبی کو حکم ہے شروع میں کہ تبلیغ کرو، وہ کہ میں اکیلا ہوں کیسے کروں. پہلی بات تو ہے کہ اس سے یہ خوف ظاہر ہو رہا ہے کہ نبی تبلیغ کرنے میں ڈر رہے ہیں، اور خدا ایک عام مبلغ کے لیے کہتا ہے کہ الذین یبلغون رسالات اللہ ویخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ. جو لوگ اللہ کی رسالت کی تبلیغ کرتے ہیں، پیغام الہی کو دنیا تک پہنچاتے ہیں، وہ یخشونہ، صرف اللہ سے ڈرتے ہیں، کسی سے نہیں ڈرتے. مگر پیغمبر لوگوں سے ڈر رہے ہیں، پیغمبر ڈر رہے ہیں اور اس کو خوشی خوشی تبری بیان کر رہے ہیں اپنی کتاب میں. اب آپ لوگ خود فیصلہ کر دے جائیں، میں اس پہ زیادہ تبصرے نہیں کر رہا ہوں، لیکن وقت بھی نہیں ہے مجھ کو بہت کچھ بیان کرنا آپ کے سامنے. دوسرا یہ ہے کہ اگر سوچنے کی بات ہے، اچھی یعنی کم سے کم کامن سینس تو کوئی آدمی یوز کرے. شروع میں کہہ رہے ہیں یا اللہ میں کیسے پہنچاؤں، اور خدا کہہ رہا ہے اگر یہ نہیں پہنچایا تو تم نے کچھ نہیں پہنچایا پاسٹ میں. اس کا مطلب پہنچا چکے ہیں بہت کچھ. جب پہنچا چکے ہیں تو اب کیا گھبرانا، اور اگر اب گھبرائیں تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ چیزیں جو پہنچائیں اس میں گھبرانے کی بات نہیں تھی، اب جو یہ پہنچا رہے تو اس میں گھبرانے کی بات ہے. تو وہ بتا دیجئے کون سی تھی. خدا کہہ رہا ہے بلغتا، تم پہنچا تو چکے ہو بہت سی چیزیں، لیکن یہ نہیں پہنچایا تو کچھ نہیں پہنچایا. دوسری بات یہ ہے کہ آغاز تبلیغ میں، بلکہ تیسری بات ہے کہ آغاز تبلیغ میں اور بھی بہت سے آئے تھے نا، اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھو. یہ تو پہلی آیت نازل ہوئی نا، سب سے پہلی آیت پڑھو. تو اس میں کہا کہ پڑھو، اگر تم نے یہ نہیں پڑھا تو کچھ نہیں پڑھا. یہ کہتا نہیں ہے. قم فانذر، اٹھو، اٹھ کر لوگوں کو ڈراؤ اللہ کے عذاب سے، ان کو وارننگ دو. تو کہیں ہے اس میں کہ اگر نہیں دیا تو یہ نہیں کہا؟ کہیں تحدید ہے کہیں پر انہیں یہ کہا گیا کہ اگر ایسا نہیں کیا تو ایسا ہوگا؟ سب سے زیادہ خطرہ تھا اپنے رشتہ داروں سے پیغمبر اسلام کو اس وقت. فانذر عشیرتک الاقربین، اپنے قریب ترین رشتہ داروں کو بلاؤ اور ان کو تبلیغ کرو. دعوت ذو العشیرہ آپ کو یاد ہے، اس میں کہیں ہے کہ اگر تم نے ان کو نہیں پہنچایا تو کچھ نہیں کیا، یا کچھ ایسا ہے کہ ہم تم کو ان کے شر سے بچائیں گے، کہیں پر ہے. تو یہ ساری جتنی بھی آیات ہیں ڈائریکٹ ہیں اور سیدھے سیدھے ہیں کہ تم تبلیغ کرو، اقرا پڑھو، تم لوگوں کو ڈراؤ، سیدھے سیدھے. اس میں کوئی تحدید شامل نہیں ہے، یعنی اس میں کہیں بھی یہ اندازہ نہیں ہو رہا ہے کہ پیغمبر پہنچانے میں گھبرا رہے ہیں تو خدا زور دے رہا ہے نہیں گھبراؤ، نہیں پہنچاؤ ضرور، تو کہیں بھی نہیں ہے. تو کیسے آپ نے کہہ دیا کہ شروع میں جب اللہ نے حکم دیا کہ پہنچاؤ تو وہ کہنے لگے یا اللہ میں کیسے پہنچاؤں، میں تو تنہا ہوں. اور دوسری بات یہ ہے، مطلب چوتھی بات یہ ہے کہ یہ بات بالکل صحیح نہیں ہے کہ وہ کہیں میں تنہا ہوں. اللہ نے ان کو تنہا چھوڑا ہی نہیں تھا، جس کی سپورٹ جناب ابو طالب کر رہا ہوں کیسے تنہا تھا. اب ہم آگے بڑھتے ہیں. ایک اور جو نظریہ انہوں نے پیش کیا ہے، اس میں بہت سی روایات ہیں، اور عجیب بات یہ ہے کہ کچھ مفسرین نے، جیسے آپ یہ دیکھیں کہ کشاف نے، قرطبی نے، ان سب نے تقریباً 10 سے زیادہ اس طرح کی روایات پیش کی ہیں. کیا؟ کہ پیغمبر اسلام کی لوگ حفاظت کیا کرتے تھے، تلوار لے کے کھڑے ہو جاتے تھے، اگر سو رہے ہیں، آرام کر رہے ہیں یا کہیں بیٹھے ہیں، ان کو تنہا نہیں چھوڑتے تھے، بلکہ سیکیورٹی ان کی رہتی تھی ان کے چاروں طرف. جب یہ آیت نازل ہوئی تو یہ سیکیورٹی ختم کر دی گئی. جتنی تفسیریں امہات و تفاسیر کی ہم بات کر رہے ہیں، بعد کی تفسیروں میں تو ذکر ہی نہیں ہے. یعنی ان سوالات کا اگر ایک قرآن پڑھنے والا یہ سوال کر رہے مفسرین سے، علماء سے، تو ان کے پاس اس کا جواب نہیں ہے کہ بھئی اس آیت میں اس طرح کا خطاب کیوں کیا گیا ہے، ایسی تحدید کیوں کہی گئی ہے، ایسی تاکید کیوں کہی گئی، کیوں ہے، اس کا کوئی جواب آپ کو نہیں ملے گا. بلکہ جو روایات ہیں، جو ریزنز پیش کیے گئے ہیں، وہ آپ سن رہے ہیں کہ بھئی پیغمبر اسلام کی سیکیورٹی
اس دن سے ختم ہو گئی جس دن سے یہ آیت نازل ہوئی. 10, 12, 13 اس طرح کی روایتیں لوگوں نے بس اسی پہ اسی بیان کی. بھائی ٹھیک ہے, سوال یہ ہے کہ اس آیت پہلی تو بات یہ کہ اس آیت کا تعلق اس سے کیا ہے؟ تو اللہ یعصمک من النار, اللہ تم کو لوگوں سے بچا لے گا. جب یہ آیت نازل ہوئی تب پیغمبر نے سب سے کہہ دیا کہ اب مجھے سیکورٹی کی ضرورت نہیں ہے, کوئی مت آئے, اللہ مجھے بچا لے گا, اللہ مجھے بچا لے گا. وہ تو ٹھیک ہے اللہ بچا لے گا, اللہ تو پہلے بھی بچا رہا تھا, اللہ بعد میں بھی بچائے گا. سوال یہ ہے کہ کون سی ایسی بات ہے کہ جس کے لیے خدا کہہ رہا ہے ضرور پہنچا دو, وہ بات غائب, اس کا کوئی ذکر نہیں. ٹھیک ہے, اور اس کا بھلا کیا تعلق ہے اس طرح کے واقعے کا تبلیغ کے حکم سے اور تحدید کہ نہیں کیا تو, اس سے کیا تعلق ہے؟ پانچویں قسم کی جو روایات ہیں ان کی بھی کافی بڑی تعداد ہے, وہ بھی کوئی 8, 10, 5 کہیں 2 کہیں, اس طرح کی روایات لوگوں نے پیش کی ہیں مفسرین نے. وہ کیا ہے کہ حملہ آور کی ایک شخص تھا, پیغمبر اسلام ایک درخت کے نیچے تشریف فرما تھے اور اچانک ایک شخص آیا اور اس نے موقع پایا, اس نے کہا آج میں رسول اللہ کو قتل کر دوں گا, بہترین موقع ہے, تلوار اٹھائی اور کہا میں آپ کو قتل کرنا چاہتا ہوں. پیغمبر اسلام کی آنکھ کھلی, کہا اس نے پوچھا کہ اب بولیں آپ کو کون مجھ سے بچائے گا, تو بہت اطمینان سے پیغمبر نے کہا اللہ بچائے گا, اللہ بچائے گا. تو اس کا ہاتھ کانپنے لگا, زمین پر تلوار گر گئی, تو یہ آیت نازل ہوئی کہ اللہ تم کو لوگوں کے شر سے بچائے گا. بچا لیا, اوکے بچائے گا. دوسری بات ہے کہ اس کا کیا تعلق ہے تبلیغ کے اس حکم سے کہ ضرور پہنچاؤ, اس میں کہاں ہے, کیا تعلق ہے اس تحدید کا, نہیں پہنچایا تو اس کے کیا تعلق ہے, یہ واقعہ کہاں اور آیت کہاں, آیت کا مفہوم کہاں, آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں. پھر ایک روایت طبری نے بلکہ ایک سے زیادہ اور بھی دیگر مفسرین نے بیان کی ہے کہ عائشہ نے یہ کہا پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کہ جو شخص یہ خیال کرتا ہے کہ نبی نے کوئی بات چھپا لی وہ جھوٹا ہے, کیونکہ اللہ نے فرمایا بلغ ما انزل الیک, لہذا نبی نے ہر بات پہنچا دی. تو اس آیت کو اس کے دلیل کے طور پہ پیش کی, مگر شان نزول, بھئی کیوں اتری تھی, کہاں اتری تھی, کیا مقصد تک, وہ ابھی تک کسی نے بیان نہیں کیا. اور حضرت عائشہ جب بھی فرماتی ہیں کہ بھئی نبی نے کہا کوئی کہ جو شخص یہ کہے کہ نبی نے کوئی بات چھپا لی جھوٹا ہے, ہر بات نبی نے پہنچا دی, سبحان اللہ, ہر بات پہنچا دی علاوہ قیادت اور امامت کے مسئلے کے, ہر بات پہنچا دی, قیادت کا مسئلہ نہیں پہنچایا. بعد میں نبی کے بعد کون رہبر ہوگا امت کا, یہ بات نہیں پہنچائی, باقی ہر بات پہنچا دی, سبحان اللہ. سوچتے رہیں آپ, دیکھتے رہیں. یہ تھے طبری. اب چونکہ ہم نے طبری کا اتنے اقوال پیش کر دیے تو بات کے اقوال ایزی ہو جائیں گے. تفسیر کشاف, یہ بھی اہم بنیادی تفاسیر میں سے ایک تفسیر ہے, یعنی یہ وہ تفسیریں میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ جن کے بغیر بات کا کوئی مفسر تفسیر نہیں لکھ سکتا, ان کا حوالہ دیے بغیر اس کو ان تفسیروں کا حوالہ دینا ہوگا, ان تفسیروں کا مطالعہ کرنا ہوگا. تو زمخشری کا خیال ہے, وہ ابتدا میں اپنا خیال پیش کرتے ہیں اس آیت کے ذیل میں, وہ کہتے ہیں کہ اس کا تعلق ہر حکم شریعت سے. تو خدا یہ کہنا چاہتا ہے کہ اے نبی اگر تم نے کوئی بھی حکم چھپایا تو تم نے سارے حکم احکام چھپا لیے. پہلی بات تو یہ کہ خلاف بلاغت ہے, یعنی خدا یہ کہے اگر تم نے ساری باتیں نہیں پہنچائیں تو تم نے ساری باتیں نہیں پہنچائیں, اگر تم نے دین نہیں پہنچایا تو تم نے دین نہیں پہنچایا. یہ تو عام انسان بھی بول چال میں اس طرح کی بات نہیں کرتا, اگر تم نے مجھ کو پانی نہیں دیا تو تم نے مجھ کو پانی نہیں دیا, یہ کیا مطلب, اگر تم یہاں نہیں آ کر بیٹھے تو تم یہاں آ کر نہیں بیٹھے, یہ خلاف بلاغت ہے, یہ عقل کی کوئی بات نہیں ہے, اور اس کی آپ نسبت دے رہے ہیں خدا کی طرف. ضرور ان دونوں کو الگ الگ ماننا پڑے گا, اگر تم نے یہ کام نہیں کیا تو اس کا مطلب یہ کہ تم نے یہ بھی نہیں کیا, دو الگ الگ کام, یعنی کہ دو ایک ہی چیز ہے, تم نے اگر یہ نہیں کیا تو تم نے یہ نہیں کیا, یہ ایک عام انسان بھی بات نہیں کرتا سکتے.
اچھا دوسری بات وہ جو پیش کرنا چاہ رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ نبی کے لیے تبلیغ کا کام بہت مشکل تھا اس زمانے میں، تو وہ گھبرا رہے تھے تو یہ آیت اتری کہ تم گھبراؤ نہیں، ہم تمہاری مدد کریں گے۔ بھئی سوال یہ ہے کہ کب اتری، بالکل شروع میں گھبرا رہے تھے یا کچھ پہنچا کر گھبرا رہے تھے؟ اگر بالکل شروع میں ابھی کچھ نہیں پہنچایا جب گھبرا رہے تھے تو آیت یوں کیوں کہہ رہی ہے کہ اگر تم نے یہ نہیں پہنچایا تو اس سے پہلے تم نے کچھ بھی نہیں پہنچایا؟ کچھ بھی نہیں پہنچایا کا مطلب ہے کہ تم کچھ کیا تو ہے تم نے، تو اگر یہ مان لیں کہ نہیں کچھ پہنچانے کے بعد گھبرانے لگے بعد میں، پہلے نہیں گھبرا رہے تھے، تو یہ ماننا پڑے گا کہ بعد میں اگر گھبرائے تو کوئی ایسے ایشوز تھے جو پہلے سے بھی سخت تھے جو پیش کر رہے تھے۔ توحید پیش کر دی، بتوں کے خلاف بات کر دی، اس میں نہیں گھبرائے، اپنی رسالت پیش کر دی، اس میں نہیں گھبرائے، تمام احکام شریعت پیش کر دیا، اس میں نہیں گھبرائے۔ وہ کون سی بات، وہ بھی تو بتا دیں، اسے گول کر رہا ہے، ہر مفسر اس کو گول کر جا رہا ہے۔ آپ دیکھیں یہ دوسری بات ہے، تو کوئی بھی بات ابھی تک ایسی نہیں آئی ہے جو ریزنز ان بڑے مفسرین نے دیا کہ جو عقل کو ٹچ کر لے فوراً۔ تیسری بات، حراست و حفاظت والا وہی واقعہ، اور اس کا بہت ذکر سب نے کیا ہے کہ پیغمبر اسلام نے آخر میں سب سے کہا، اپنے جتنے سیکورٹی گارڈز تھے ان سے کہا کہ اب مجھ کو ضرورت نہیں ہے کہ تم میری محافظت کرو، مجھے گارڈز کی ضرورت نہیں، اللہ مجھے گارڈ کرے گا۔ اس کا کیا تعلق اس آیت کے لب و لہجے سے، اس کا کیا تعلق تبلیغ کرنے سے، اس کا کیا تعلق کہ اگر تم نے نہیں پہنچایا تو؟ نہیں پہنچایا۔ یہ تھے کشاف، اب آئیے قرطبی ہیں، انہوں نے صحیح مسلم کی روایت، صحیح مسلم کے حوالے سے وہی درخت کے نیچے پیغمبر اسلام تشریف فرمائے وہ والی روایت پیش کی، پھر اس کے بعد پھر انہوں نے دوسرا ریزن یہ دیا کہ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب پیغمبر کو محافظین گھیرے رہتے تھے تو کہا مجھ کو ضرورت نہیں ہے، وہی چیزیں جو ابھی تک آپ نے سنی ہیں۔ اور تیسرے وہی بات جو کشاف نے کہی تھی کہ ہر حکم پہنچاؤ، کوئی بات چھپا کے مت رکھو، تو اس کا کہیں پر غدیر کا ذکر نہیں ہے، لیکن ایک بات کا اعتراف کیا ہے قرطبی نے، مگر بلکہ شدت سے کیا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ آیت مکی نہیں ہے، مدنی ہے، مدینے میں نازل ہوئی، اس پہ زور دے رہے ہوں کہ یہ آیت مکے میں نازل نہیں ہوئی۔ مکے میں نازل نہیں ہوئی کا مطلب کیا ہوا کہ اس کا مطلب ہے کہ مکے کی زندگی میں تبلیغ کتنی کی ہے پیغمبر اسلام، کتنی محنتوں زحمتوں کے ساتھ تبلیغ کی ہے، اب مدینے میں یہ آیت نازل ہو رہی ہے، جب مدینے میں یہ آیت نازل ہو رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایک ایسا حکم یا کچھ ایسے احکام آ گئے نئے کہ جن کو پہنچانے میں پیغمبر گھبرا رہے ہیں، جب ایک ناصر تھا اکیلا ابو طالب اس وقت تو نہیں گھبرائے، اب جبکہ پورا مدینہ انصار کا مدینہ وہاں گھبرا رہے ہیں۔ آپ عقل سے اس کو تھوڑا سا سوچیں، اور ہر مفسر کی، میرے پاس وقت نہیں ہے زیادہ، ہم صرف آپ کے سامنے جلدی جلدی ان کے نظریات پیش کریں تاکہ آپ اندازہ کر لیں کہ کتنا بڑا ظلم ہے یہ کہ حقائق کو کس انداز سے چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ مدنی ہے، کیوں؟ اس کی دلیل دی انہوں نے کہ حضرت عائشہ سے یہ روایت ہے، صحیح مسلم میں، صحیح ہے بھائی، صحیح مسلم میں یہ روایت ہے، کیا کہ ایک بار پیغمبر اسلام آرام فرما رہے تھے تو سعد بن ابی وقاص آ گئے ان کے حفاظت کے لیے، کھڑے ہو گئے، روایت ہے۔ ایک اور روایت میں انہی سے ہے کہ سعد اور حذیفہ حراست کرتے تھے رسول اللہ کی، اور جب یہ آیت نازل ہو گئی تو پیغمبر نے لوگوں سے کہا نہیں اب تم میری حفاظت نہ کرو۔ روایت کس سے ہے؟ عائشہ سے، جب عائشہ سے ہے ان سے شادی تو مدینہ میں ہوئی تھی، لہذا یہ آیت مدینہ میں نازل ہوئی۔
اتنا امفسائز یعنی اتنی تفصیل کے ساتھ انہوں نے دلیل دی یہ زور دے کر کہ مدینے میں نازل ہوئی آیت مکے میں نازل نہیں ہوئی. اور پھر یہ فرما رہے ہیں اس سے پہلے کہ یہ جو ہے یہ حکم ہر حکم پہنچا دو, یہ بات کہی جا رہی ہے. ہر حکم پہنچا دو, پہنچا تو چکے ہیں ہر حکم, اور مین احکام پہنچا چکے ہیں جن میں خطرہ تھا. بت پرستوں کو سب زیادہ خطرہ اس سے تھا کہ تم نماز پڑھو, ان کو کیا پرواہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں, روزہ رکھ رہے ہیں, حج کر رہے ہیں, ان سے کیا مطلب. انہیں تو مطلب یہ ہے کہ تم ہمارے خدا کو برا نہ کہو, لا الہ الا اللہ مت کہو, یہ مت کہو کہ کوئی خدا نہیں ہے, یہ اتنے خدا تو ہیں, یہ ان کو منع کر رہے ہو تم نہیں ہے. سارا ان کا جھگڑا تو اسی بات کا تھا, جو مین جھگڑے کی بات تھی, اختلاف کی بات تھی, خطرے کی بات تھی, وہ تو آرام سے ٹل گئی مکے میں. 13 سال کی وہ جو زحمتوں کی زندگی تھی, وہ جو تبلیغ کا زمانہ تھا, وہ تو آرام سے گزر گیا. اس میں اللہ نے کہیں نہیں کہا کہ میں تم کو لوگوں سے بچاؤں گا. مدینے پہنچ کر مہاجرین بھی ہیں اطراف میں اور انصار بھی ہیں, بھرا ہوا ہے مدینہ مسلمانوں سے, اس میں نبی گھبرا رہے ہیں. تو چلو کوئی بات نہیں, ہم اس کو مان لیتے ہیں. اب ہم کو یہ بتا, وہ تھی کون سی بات جس سے گھبرا رہے تھے نبی, وہ تو بتا دو, اسے کیوں چھپا رہے ہو؟ ٹھیک ہے, ایک اور بات لکھی ہے قرطبی نے کہ اہل مدینہ اس کو رسالاتہ, فما بلغت رسالاتہ پڑھتے تھے, جمع کسی میں رسالتہ واحد ہے, رسالاتہ جمع ہے. تو اور بلکہ انہوں نے نحاس کا حوالہ دیا, کہتے ہیں کہ دونوں قراءتیں رسالتہ اور رسالاتہ دونوں صحیح ہیں. تو اس سے یہ بھی اندازہ ہوا کہ قرآن مجید کی مختلف قراءتیں بھی اس یہ لوگ تسلیم کرتے ہیں. اچھا, اب آئیے ابن کثیر. ابن کثیر جو ہیں وہ ایک وہ روایت پیش کرتے ہیں جو در مسعود نے بھی پیش کی ہے, اور بعض دیگر مفسرین نے بھی اسے بیان کیا ہے. طبری نے بھی غالباً اس کو بیان کیا, بھی ہم ذکر کر رہے تھے. تو آیت کیا, ہاں وہ روایت ہے کہ جب پیغمبر اسلام نے شروع میں اللہ نے ان کو حکم دیا مکے میں, آپ تضاد دیکھیں روایات کا, اور حکم تبلیغ آیا مکے میں, تو پیغمبر اسلام نے کہا یا اللہ میں اکیلا ہوں, یہ کیسے ہوگا, تو میں کیسے آخر تبلیغ کر سکتا ہوں. تو خدا نے یہ آیت نازل ہوئی, اللہ نے آیت نازل فرمائی. ایک تو یہ کہتے ہیں یہ ابن کثیر. ابن کثیر نے ایک روایت پیش کی ہے, اس روایت کو اس انداز سے وہ بیان کرتے ہیں کہ حج کے زمانے میں منا میں جب تمام مشرکین جمع تھے, تو اللہ نے نبی کو حکم دیا. کسی نے پوچھا رسول اللہ سے, یا رسول اللہ, کہ آسمان سے نازل ہونے والی کون سی آیت آپ پر سب سے زیادہ دشوار تھی؟ تو فرمایا کہ حج کے زمانے میں منا میں جب تمام مشرکین جمع تھے اور بھی دیگر لوگ جمع تھے, تو جبرائیل نازل ہوئے اور کہا یا ایھا الرسول بلغ, اے رسول پہنچا دو. یہ سخت تھی میرے لیے بات, لیکن چونکہ کہا تھا کہ اگر نہیں پہنچایا تو کچھ نہیں پہنچایا, تو میں نے جب پہنچانا شروع کیا, تبلیغ کرنا شروع کی, تو لوگوں نے میرے اوپر پتھر اور مٹی پھینکنا شروع کی. یہ روایت پیش کی ہے. اس روایت کو بیان کرنے کے بعد ابن کثیر نے بہت ایک دلچسپ بات کہی. انہوں نے کہا ہے کہ ھذا حدیث غریب, یہ بڑی غریب حدیث ہے, غریب حدیث یعنی کہ عجیب حدیث ہے, ویئرڈ ویئرڈ ہے یہ. کیوں؟ اس لیے کہ وھذا والصحیح ان ھذہ الآیت مدنیۃ, اس لیے کہ یہ آیت مدنی ہے. اس کا مکے سے کیا تعلق؟ اور اس میں آخر میں چونکہ یہ بھی ہے جملہ کہ جب پیغمبر اسلام پر مٹی اور پتھر پھینکنے لگے, تو ابن عباس نے آ کے ان کو بچایا, اور بعد میں بنی عباس ہمیشہ اس بات پر فخر کرتے تھے کہ یہ آیت بنی عباس کے لیے نازل ہوئی.
ابن کثیر نے اس کی رد کی، کہا کہ بالکل غلط بات ہے. ایک تو ریزن یہ ہے اس کا کہ یہ آیت مکہ میں نازل ہی نہیں ہوئی، دوسرا ریزن انہوں نے بڑا اچھا دیا ہے، اور یہ کبھی کبھی ایسے زبان سے نکلتا ہے لوگوں کی. دوسرا ریزن انہوں نے دیا ہے کہ اس لیے یہ روایت صحیح نہیں ہے، ابن عباس مطلب عباس ابن عبد المطلب وہ آ کر بچائیں گے رسول اللہ کو. عباس وہ کون ہے جو عباس آ کر بچائیں رسول اللہ کو؟ ابو طالب کے ہوتے ہوئے، جبکہ اللہ نے ابو طالب کا انتظام کیا تھا ان کی حفاظت کے لیے، اور پھر بہت تفصیل سے انہوں نے لکھا ہے کہ کیا ان کی ہیبت تھی، کیا ان کا جلال تھا، کیا ان کی طاقت تھی، کیا قوت تھی، کیا تاثیر تھی، کیا اثر تھا معاشرے پر، اور کسی کی مجال نہیں تھی کہ ابو طالب کے ہوتے رسول اللہ کے اوپر انگلی کوئی اٹھا دے. ابو طالب موجود ہے مکے میں اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور عباس ابن عبد المطلب آپ ان کو بچا رہے ہیں، غلط ہے. انہوں نے کہا کہ بالکل غلط روایت. خیر، اس کے بعد ابن کثیر اسی روایت کو ذکر کرتے ہیں، وہ تلوار والی کی تلوار ہاتھ سے گر گئی، اس طرح کی روایات. وقت تمام ہو گیا اور ہم نے آپ کے سامنے ابن کثیر اور تفسیر کشاف و قرطبی اور طبری کا ذکر کیا. در منصور کا جلدی سے ہم ذکر کر دیں، اور ایک ذکر رہ جائے گا اس کو ہم اگلے ہفتے کریں گے، وہ ہے تفسیر کبیر. در منصور، تفسیر در منصور میں بھی اس طرح کی روایات یہی پیش کی گئی ہیں جس کا ذکر ابھی ہم نے کیا. لیکن آخر میں انہوں نے دو روایات اور پیش کی ہیں، ان میں ایک روایت وہ جو ہم پڑھ چکے ہیں ابھی اس سے پہلے کہ ابن مسعود یہ کہتے تھے ہم اس آیت کو اس طرح پیش کرتے تھے، اور ایک روایت یہ کہ یہ آیت رسول اللہ پر روز غدیر خم حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے بارے میں نازل ہوئی. یہ سیوتی ہیں جنہوں نے دوسرے نظریات کے ساتھ اس نظریے کو بھی پیش کیا ہے. تو ہم یہیں پر اس کو تمام کریں گے، اور بلکہ اس کو بھی ہم آپ کے سامنے اتنا عرض کر دیں تاکہ گفتگو دوسرے موضوع پر چلے گی نیکسٹ ہفتے، اور ہم اسی کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے جلد سے جلدی. آج ہم نے آپ کے سامنے کیا کیا، مفسرین کے اقوال پیش کیے، تاکہ ذہن میں ایک سوال ہے کہ بھائی آخر مفسرین کیا کریں، تو یہ اقوال تھے مفسرین کے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، یا خود وہ بھی اپنے پاس کئی نظریات ہیں. حد یہ ہے کہ تفسیر کبیر مفاتیح الغیب جس کا نام ہے، تفسیر رازی، تو رازی نے اپنی تفسیر میں اس کے 10 اسباب نزول بیان کیے ہیں، 10 ریزنز کہ یہ آیت کیوں نازل ہوئی. ان میں سے یہ تمام ریزنز تھے، اور یہ کہ بھئی یہودی جو ہے، مثلا پہلا ریزن ان کا یہ کہ رجم اور قصاص کے تعلق سے نازل ہوئی. کیا تعلق قسم رجم و قصاص، اگر نہیں پہنچایا تو کچھ نہیں پہنچایا، سوچیں آپ، نبی کچھ ڈر رہے تھے کیا، گھبرا رہے تھے. اور دوسرا یہ کہ یہودیوں کے تعلق سے نازل ہوئی اور رسول اللہ کی توہین کرتے تھے. تیسرا یہ کہ آئے تخیر کے بالے میں، یعنی ازواج رسول کے تعلق سے نازل ہوئی، اس لیے کہ وہ ان کو ڈر ہو رہا تھا کہ میں اگر یہ ازواج کا اختیار کرتا ہوں تو لوگ کیا کہیں گے، تو وہ ڈر رہے تھے. زید اور زینب بنت جحش کے بارے میں نازل ہوئی، کیونکہ وہ بھی ایک ایسا ایشو تھا کہ لوگ کہیں گے کہ بھئی یہ کیا ہو رہا ہے، اور تو پیغمبر اس کو چھپانا چاہ رہے تھے، اللہ نے کہا نہیں، اگر تم نے نہیں اس کو بیان کیا تو کچھ نہیں، یعنی یہ شادی کا مسئلہ تھا وہ بھی. پانچواں جہاد کے بارے میں، منافقین سے جہاد کے بارے میں، تو وہ اکثر گھبراتے تھے منافقوں سے کہنے کے لیے کہ آؤ جہاد کے لیے آؤ، اس لیے نازل ہوئی. چھٹے تو یہ تھا کہ پیغمبر اسلام گھبرا رہے تھے کافروں کے بتوں کی برائی کرنے میں، کہ کیسے بتائیں کہ یہ غلط خدا ہیں، ان کے عیوب بیان کرنے میں گھبرا رہے تھے، تو یہ آیت نازل ہوئی، نہیں تم کو بیان کرنا پڑے گا. ساتویں یہ کہ مسلمانوں کے حقوق بیان کرنے کی بات تھی، شرائع مناسک،
اس میں رسول اللہ گھبرا رہے تھے. سبحان اللہ. آٹھویں یہ کہ وہی درخت کے نیچے وہ بیٹھے تھے اور تلوار لے کے کوئی آ گیا. تیسرے یہ کہ کان یہاب قریشن والیہود والنصارہ, ان کے دل پر قریش اور یہود و نصارہ کا ڈر بیٹھا ہوا تھا. فازال اللہ عنہ عن قلبہ تلک الہیبت بہذہ الآیہ, تو اللہ نے اس ہیبت کو, اس خوف کو ان کے دل سے ہٹا دیا اس آیت کے ذریعے سے. ڈر رہے تھے, مشرکوں سے گھبرا رہے تھے, یہودیوں سے ڈر رہے تھے, نصارہ سے لرز رہے تھے. تو اللہ نے اس خوف کو نبی کے, نعوذ باللہ نعوذ باللہ, یہ کفر کی طرح ہے اگر ہم کس کو کفر کہہ سکتے. یہ سب بیان کرنے کے بعد نو ہو گئے. دسواں بیان کیا ہے اور یہیں پر ہمارا درس آج ختم ہو رہا ہے. دس بیان کر دیے. بیان کرنے کے دسواں جو بیان کیا کیا ہے, کہتے ہیں کہ نزلت الآیت فی فضل علی ابن ابی طالب علیہ السلام, اور یہ بڑا مشکل ہے کہ راضی اس کو پیش کر دیں, لیکن انہوں نے آخر میں کر ہی دیا مجبوراً, اس لیے کہ تمام اقوال کو جمع کر رہے تھے, دس اقوال جمع کر رہے تھے, انہوں نے دسواں قول یہ جمع کیا کہ یہ آیت نازل ہوئی ہے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی شان میں, اور اس میں اتفاقاً علی ابن ابی طالب کو علیہ السلام لکھا ہے, رضی اللہ یا کرم اللہ وجہ نہیں لکھا راضی نے. ولما نزلت هذه الآية أخذ بيده, جب یہ آیت نازل ہوئی تو علی کا ہاتھ پکڑ کے اٹھایا اور سب کو دکھا کر کہا, من كنت مولاه فعلي مولاه, اللهم والي من والاه وعادي من عادا, فلقيه عمر رضي الله, عمر کو رضی اللہ لکھا ہے, علی کو علیہ السلام لکھا ہے, فلقيه عمر رضی اللہ, عمر ان کو ملے, فقال, تو انہوں نے کہا, هنيئا لك يا ابن ابي طالب, مبارک ہو اے ابو طالب کے فرزند, اصبحت مولایا و مولا کل مؤمن و مؤمنہ, آج آپ میرے مولا اور تمام مؤمن و مؤمنہ کے مولا بن گئے, آج بن گئے, آج بن گئے. تو اگر مولا کا معنی دوست تھا تو اس سے پہلے کوئی دشمنی تھی دونوں میں, آج دوست ہو گئے, کیا مفہوم ہے اس کا؟ وہو قول ابن عباس والبراء ابن عازب و محمد ابن علی, یہ تین شخصیات سے یہ قول نقل کیا گیا ہے. بات تمام ہوئی. آخر میں وہ خود اپنا نظریہ پیش کرتے ہیں کہ یہ ساری تو روایات ظاہر ہیں اور بڑی کثرت سے اس طرح کی روایات ہیں, لیکن اگر سچ پوچھیں تو یہ آیت نازل ہوئی ہے یہود و نصارہ کے تعلق سے. یہود و نصارہ سے اللہ نے ان کو محفوظ رکھا اور ان سے کہا کہ تم ان کے تعلق سے جو بھی آیتیں ہیں بیان کرتے رہو, گھبراؤ نہیں. یہ ان کا نظریہ تھا جس کو ہم اس سے پہلے ہی رد کر چکے ہیں کہ اس زمانے میں یہود و نصارہ رہے ہی نہیں تھے, وہ خوف ہی نہیں تھا. تو یہ تو بالکل ان نیسیسری یہ کہنا کہ ان سے ان کے خوف کو ختم کرنے کے لیے کہہ دیا, گھبراؤ نہیں, ہم تم کو لوگوں سے بچائیں گے. کس سے بچائیں گے؟ وہ کون سے لوگ تھے جن سے بچانا؟ تو آج کا درس ہمارا اسی بات پر تمام ہوا کہ مفسرین اہل سنت اس آیت کے ذیل میں کیا کہتے ہیں, وہ ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دیا. اس پر مزید تبصرہ ان شاء اللہ اگلے ہفتے ہوگا. صلوات و محمد. یہ جو کچھ آپ نے بتایا یہ تو تمام مفسرین کی خود اسمپشنز ہیں جو انہوں نے 200 سال بعد 300 سال بعد جب کبھی لکھی. تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کیوں نہیں بتایا کہ یہ کیوں آیت نازل ہوئی, خود کیوں نہیں تشریح کی انہوں نے؟ وہ خود کر دیتے تو یہ اسمپشنز ہی نہیں ہوتی بعد میں. جب آیت اتری آپ کا سوال بالکل صحیح ہے کہ یہ تو رسول اللہ کو تشریح کرنی چاہیے کہ بھئی ایسی کون سی چیز ہے. تو آیت اتری کہ پہنچا دو ورنہ تم نے کچھ نہیں پہنچایا. تو اب سوال یہاں یہ آتا ہے, پہنچایا کہ نہیں پہنچایا, اس آیت پر عمل کیا کہ نہیں کیا؟ اگر کیا تو وہ بتائے. یہ سارے مفسرین یہ بتائیں کہ پھر اس آیت کے نازل ہونے کے بعد کیا کیا پیغمبر نے, کیا پہنچایا پیغمبر نے, وہ تو بتائیں نا. کیونکہ وہ جو انہوں نے وہ بتائیں گے وہی اس آیت کی تفسیر ہوگی, آیت کی وہی تفسیر ہوگی. تو پیغمبر اسلام نے تفسیر کی اس آیت کی,
اور 125,000 کے مجمع میں کی اس آیت کی تفسیر, من کنت مولا فہذا مولا کہہ کر تفسیر کی, جس کا اعتراف ان چند مفسرین نے بھی کیا, جس کا ذکر بھی ہم نے کیا آپ کے سامنے. ہاں تو یہی تھا, یہ اتنی پیچیدہ آیت کیوں ہے یا کلیئر آ جاتی تو یہ سوال ہی نہیں ہوتا جتنا, مطلب یہ اتنا بڑا ڈسپیوٹ ہوا اس معاملے میں, اور یہ عالم اسلام کا بہت بڑا ڈسپیوٹ ہے, اس تمام کائنات وہ چینج ہو گئی بالکل ہی, تو یہ آیت صاف آ جاتی تو مطلب اتنا پریشان نہیں ہوتی, تو میرا یہ دماغ میں جو آتا ہے. نہیں بالکل صحیح, آپ کے دماغ میں صحیح آتا ہے, یہی سوال کیا جاتا ہے کہ اگر یہی باتیں چلیں ہم مان لیتے ہیں کہ حضرت علی کے بارے میں نازل ہوئی تو سیدھے سیدھے کہہ دیتے کہ بھائی اعلان کر دو کہ علی مولا ہیں, بات ختم ہو گئی. تو بات کیا ہے کہ کانسٹیٹیوشن میں عہدہ تو بیان کیا جاتا ہے, عہدہ بیان کیا جاتا ہے, عہدے کے نام نہیں لیے جاتے, اصول ہے یہ. یعنی پرائم منسٹر ہوگا, اس کی یہ صفات ہوں گی, یہ صفات ہوں گی, لیکن پرائم منسٹر یہ نام کا ہوگا, اس نام کا ہوگا, یہ بیان نہیں کیا جاتا, کانسٹیٹیوشن ہے. انلیس وہ ایک ہی ہونے والا ہے, مثلا کانسٹیٹیوشن میں یہ کہا جائے گا کہ اس ملک کی بنیاد یا اس کانسٹیٹیوشن کی بنیاد فلاں لیڈر نے رکھی, وہ ایک ہی ہے, تو رسول اللہ کا نام آ سکتا ہے. اگر رسول اللہ کے بعد ایک ہی لیڈر آنے والا ہے تو ایک نام آ جائے گا, لیکن اگر ایک سے زیادہ لیڈر آنے والے ہیں تو کرائٹیریا آئے گا, اس کی صفات آئیں گی, اس کی کوالٹی, ایسا ہوگا, ایسا ہوگا, ایسا ہوگا. یہ قرآن کا اسٹائل ہے, یہ قرآن کا انداز ہے, اچھو اور برو کے لیے قرآن نے یہی جو ہے طریقہ اپنایا ہے, ہر جگہ کہیں ریئر کیسز میں نام لیا ہے. تو یہاں نام لینے کا جو ہے نہ لینے کا مقصد یہی تھا کہ کسی طرح کا کوئی کنفیوژن نہ رہ جائے, بلکہ اس وقت شاید نام لینے سے کنفیوژن رہ جاتا, اچھا نام لیا ہے علی, علی ہیں ٹھیک ہے تو علی مولا ہیں, تو پھر حسن کا تو نام نہیں ہے اس میں, پھر حسین کا تو نام نہیں ہے اس میں, پھر بارہ کا تو نام نہیں ہے اس میں. تو ایک کرائٹیریا پیش کر دیا پیغمبر اسلام نے کہ من کنت مولا, جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا ہیں, یہ اعلان ہو گیا. یعنی اس کا مطلب یہ کہ ابھی ولایت آگے بڑھنے والی ہے اور دیگر لوگ بھی اس میں شامل ہونے والے. نہیں یہ تو ٹھیک ہے کہ مطلب نام کے تو اتنا ڈسپیوٹ نہیں, سب سے بڑا میرا سوال یہ کہ اس آیت میں کیوں کلیئر نہیں کر دیا یہ پیغام پہنچا دو, کون سا پیغام تھا وہ, اس کو کیوں پوچھا پروردگار کا نام کا تو بعد میں ڈسپیوٹ آئے گا, لیکن آیت میں کیوں نے بتا دیا یہ میرا پیغام پہنچا دو, اگر تم نے پیغام نہیں پہنچایا تھا اور رسول کبھی یہ کر سکتے جو خدا کا پیغام نہ پہنچاتے, خدا کو کیوں پابندی کرنی پڑی اتنی کر کے, وہ کیا ایسی چیز تھی جو خدا نے ہم سے راز یہ رکھا, یہ ہاں وہ راز کیوں رکھا گیا اتنا بڑا. وہی تو ہے سوال, اسی سے تو کلیئر مطلب ساری بات کلیئر ہوگی کہ بھائی وہ کون سی چیز ہے کہ جو خدا کہہ رہا ہے کہ جو نازل ہو چکا ہے. تو اگر خدا یہ کہے کہ دیکھو تمہارے اوپر تمہارے لیے حکم ولایت نازل ہو چکا ہے, تم ولایت کی بات پہنچا دو, تو علی کے بارے میں نازل ہو چکا ہے, علی کی بات پہنچا دو. ایک اس میں اور جرنل کہنے میں اس کو بڑے بڑے مفسرین نے اس کو قبول کیا کہ کوئی بات جب جرنل کہی جاتی ہے اس کی اہمیت زیادہ ہوتی ہے بنسبت کہ آپ اسپیسیفک کر دیں جرنل کے, جو تم پر نازل ہو چکا ہے, یعنی اب جب پیغمبر اس کو پہنچائیں گے تو اس کا مطلب یہ کہ ہاں یہ نازل ہو چکا ہے, یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے. یعنی علی آج ولی نہیں بنے, جیسے ہم اس سے پہلے آیت نمبر 3 میں آیت اکمال دین میں کہہ چکے ہیں کہ بھئی دین مسلمانوں کا کامل ہوا ہے, اللہ کا دین نہیں کامل ہوا اعلان ولایت امیر المومنین سے. اسی انداز سے یہاں پر جب خدا یہ کہہ رہا ہے کہ بھئی جو نازل ہو چکا ہے, یعنی کوئی اتنی بڑی چیز ہے, اگر آپ اسپیسیفک کر نام لینے سے ہمیشہ چیز کی اہمیت کم ہو جاتی ہے, اس کو اہمیت دے رہے ہیں تاکہ جیسے آج ہم سوال کر رہے ہیں آخر کیا چیز تھی, آخر کیا بات تھی, کیا مسئلہ تھا. تو اگر نام بھی آ جاتا, کوئی دیکھیں نام آنے سے کیا ہوتا ہے کہ جو انکار کرنے والا ہے کہیں بھی اس کا انکار ختم نہیں ہوتا, کنٹینیو رہتا ہے, یہ اصول ہے. اگر اس کو نہیں ماننا ہے
نام آتا, کہہ دو کہ علی مولا ہیں. ہاں ٹھیک ہے, ضروری تھوڑی یہ علی مولا, پھر مولا کے نام پہ نہیں, نہیں بالکل صحیح, آیت اتری ہے علی کے بارے میں اتری, مگر مولا کا مطلب ہی تھوڑی ہے. اہل بیت کا ذکر ہے قرآن میں, نہیں اہل بیت یہ تھوڑا ہی ہیں. کون سی چیز کو مان لیتے ہیں؟ علیون, اب دیکھیں انا مدینہ العلم و علیون بابوہا, میں علم کا شہر ہوں علی اس کے بعد, نہیں نہیں کہا ہے علیون بابوہا کا مطلب یہ تھوڑا ہے کہ یہ علی بن ابی طالب بابوہا, علیون یعنی بلند ہے, اس کا دروازہ بہت اونچا ہے, یہ مطلب ہے. تو جب نہیں ماننا ہے, کتنی آیات ہیں قرآن مجید میں, خود یہ اس سے پہلے کی جو آیات ہیں اگر ہم ان کا مطالعہ کریں, بیچ میں یہ آیت آ رہی ہے اور بعد کی آیتیں ہیں, تو ان باتوں کا ذکر ہے کہ یہ بنی یہ جو اہل کتاب ہیں کس انداز سے ٹوسٹ کرتے ہیں باتوں کو, تو اس سے کوئی حل نہیں ہوتا. آپ صحیح کہہ رہے ہیں, ہو سکتا ہے اس وقت ہمارے لیے حل ہو جاتا کہ بھائی ہاں ٹھیک ہے, چار آدمیوں کے حل ہو جاتا, لیکن جو نہیں ماننے والے ہیں اس میں پھر کویشچنس آتے, پھر کویشچنس ہر جگہ, اطیع اللہ و اطیع الرسول اولی الامر منکم, نام کیوں نہیں لے دیا, ہر جگہ یہ سوال آتا ہے نام وہاں کیوں نہیں لے دیا. نام لینے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا, کوالٹی پیش, کیونکہ نام کوئی بھی رکھ لیتا, پھر کہتا کہ بھائی علی کے بعد ٹھیک ہے, علی کے بعد جو ہے فلاں ہے, اس لیے کہ بس اس وقت موقع نہیں ملا رسول اللہ کہنے کا, اب وہ مولا ہے. نہیں وہ تو ٹھیک ہے, لیکن دوسرا سب سے بڑا سوال جو یہ ہو رہا ہے کنفیوز کہ وہ کیا کہتے ہیں, جو یہ کہا گیا کہ رسول اگر تم نے نہیں پہنچایا تو کچھ بھی نہیں پہنچایا, کچھ بھی نہیں. کیا رسول اتنی کہتے تھے کہ کوئی خدا کی بات کو نہیں پہنچاتے؟ یہ سوال جو ہے یہ بہت, ہاں بہت اچھا, اس پر ہم اگلے ہفتے گفتگو کریں گے, اور اسی سے یہ مسئلہ حل ہوگا کہ یہ کیا چیز تھی پہنچانے کی. اس کو یاد رکھیے گا اس سوال کو کہ بھئی یہ کیا نا کہ تم نے نہیں پہنچایا رسول اللہ سے, وہ خدا جو یہ کہتا ہے کہ دیکھو نبی سے بات کرنے میں الفاظ بھی ایسے استعمال مت کرو جس کے دو معنی ہوں, اچھا اور برا, وہ خود نبی سے اس طرح بات کر رہا ہے, نبی سے تمہید, جیسے کسی بچے سے کہتے ہیں اگر تم نے یہ ہوم ورک نہیں کیا تو تم نے, تو اس طرح نبی سے کہنا, نبی کی تو عظمت جس کی تعریف خدا کر رہا ہو, کتنی اللہ نے تعریف کی ہے, اور تعریف میں کتنی ہر ہمیں کتنا حکم دیا ہے کہ بات کرنے میں گفتگو میں احترام تعظیم وغیرہ, خدا سے کہہ رہا کہ تم اگر نہیں کرو تو یہ, اس کا جواب انشاءاللہ اسی جواب سے پتہ چلے گا کہ اس کا مفہوم کیا ہے. مولانا غدیر خوم کی اگر آیات ہے تو نہ یہ مدینہ کی ہے نہ مکے کی ہے, تو غدیر خوم تو الگ ہی جگہ ہے. ہاں مدنی آیات ان آیتوں کو کہتے ہیں جو مدنی زندگی میں نازل ہوئی, چاہے وہ بدر میں نازل ہوئی ہو جا کر, چاہے وہ احد میں نازل ہوئی ہو جا کر, تو چونکہ تو دو حصے ہیں, ایک مکی ہیں جو مکی زندگی 13 سال میں نازل ہوئیں, اور ایک مدنی آیات ہیں جو مدنی زندگی میں نازل ہوئیں, جگہ کے بجائے ٹائم یعنی ہے اس میں زمان. ہاں وہ یہ کہتے ہیں کہ رسالت یعنی پیغام, ایک پیغام, اور رسالات یعنی سارے پیغام. ہاں مبہم ہو جائے گی جی. ہاں تو گویا تم نے, لیکن اس میں چونکہ رسالت جو ہے مصدر ہے, مصدر ہونے کی وجہ سے اس کا مفہوم اور بھی وسیع ہے بنسبت رسالات کہنے کے. رسالت یعنی پوری رسالت, پوری نبوت, اب اس میں سب چیزیں شامل ہیں, ہر وہ پیغام جو اللہ نے دیا ہے وہ سب شامل ہیں. تو رسالت بمعنی پیغام نہیں بلکہ بمعنی منصب, گویا کہ تمہارا جو منصب ہے سب بیکار ہو گیا, ختم ہو گیا, تمہاری پوری رسالت گئی, تمہاری گئی تو انبیاء کی گئی. یہ السلام علیکم صاحب. سو یہ سوال تھا کہ یہ آیت جو غدیر خم میں نازل ہوئی, اٹ از آفٹر دی حج, یہ آخری حج تھا رسول خدا کا, یو ہیڈ اباؤٹ 120,000 صحابی, دین ایٹ دی اینڈ یہ کافروں کا جو ذکر ہوا, تو یہ تو پورے مسلمان تھے جو حج کو گئے تھے. یہ اگلے ہفتے ان شاء اللہ اس پر گفتگو ہوگی.
کون سی آیت کون سی ہے؟ سے کہ جب بنچ آف لوگ جو ہیں وہ مل کے کسی بھی قرآن کو کمپائل کر رہے ہیں تو اور رہے ہیں تو یہ کس کو پاس اتھارٹی تھی کہ یہ آیت اس کو اس جگہ رکھنی ہے اس آیت کو اس جگہ رکھنی ہے؟ ایک نظریہ ہمارے محققین کا یہ ہے کہ خود پیغمبر اسلام نے آیتوں کو ان کی جگہ رکھوایا ہے. یہ جو ترتیب آیت ہے پیغمبر کی ہے, انہوں نے کہا کہ اس آیت کو یہاں رکھو اس آیت کو یہاں رکھو. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ترتیب سے ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. یعنی ہو سکتا ہے ایک آیت بالکل مستقل اپنی جگہ ہو, جسے یہ آیت ہے اس کا تعلق نہ پہلی کی آیات سے نہ بعد کی آیات سے, اپنی ایک مستقل انڈیویجول آیت ہے, انڈیپینڈنٹ آیت ہے. پیغمبر نے کہا یہاں رکھ دو. اب یہ ان کی مصلحت پیغمبر اسلام کی کہ کیوں یہاں رکھ دو, جتنا آپ غور کریں گے آپ کو کچھ نہ کچھ پتہ چلے گا, لیکن ضروری نہیں کہ آپ کو پوری مصلحت معلوم ہو جائے. لیکن یہ اس سے کوئی شخص اختلاف نہیں کر سکتا کہ قرآن مجید کی ترتیب یہ نزولی ترتیب ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا, ہو ہی نہیں سکتا. اس کے سمپل اس کے ریزنس یہ ہیں کہ سورہ کہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے, سورہ بقرہ, مطلب سورہ حمد اور سورہ بقرہ, جبکہ پہلی آیت اقرا نازل ہوئی جو بالکل آخر میں, آخری آیت یہ نازل ہوئی, آخری سورہ یہ بالکل بیچ میں. تو یہ تو سب مانتے ہیں کہ قرآن کی ترتیب ترتیب نزولی نہیں ہے. لیکن کون سی آیت کہاں رکھی گئی, کیسے رکھی گئی, کس کو اتھارٹی تھی ایسا کرنے کی, تو ہم یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے رکھوائی. اس لیے کہ رسول اللہ کے زمانے میں ایسی روایات ملتی ہیں کہ خود کا ان کا یہ کہنا ہے کہ میں قرآن چھوڑ کے جا رہا ہوں, ان کمپائل کسی چیز کو چھوڑنا یہ سینس نہیں بنتا جب تک ایک چیز موجود نہ ہو. اگر وہ ہے اور لوگوں کے سینوں میں ہے, کچھ چار آیتیں آپ کو یاد ہیں, پانچ ان کو یاد ہیں, میں چھوڑ کے جا رہا ہوں, تو اس کو چھوڑ کے جانا نہیں کہتے جب تک وہ کمپائل کر کے خود اس کو چھوڑ کر نہ گئے ہوں. تو قرآن مجید پیغمبر اسلام کے حکم سے کمپائل ہوا, رسول اللہ نے دی. صرف اس کے اجزاء جو ہیں 30 پارے یہ بعد میں بنائے گئے, یا اس کے حزب بنائے گئے, یا اس کے اور جو دوسری چیزیں ہیں, یا اس کی علامتیں جو ہیں اس طرح کی چیزیں, یا اس پر حد یہ ہے کہ زیر زبر جو ہے نا یہ اعراب جس کو کہتے ہیں یہ بھی بعد میں ہوئے ہیں. لیکن قرآن جو ہے پیغمبر اسلام کے زمانے میں کمپائل تھا. جی کریڈٹ لینا چاہتے ہیں, اس کی جمع کرنے کا کریڈٹ لوگ لینا چاہتے ہیں, حالانکہ ایسا کچھ نہیں. حضرت علی نے جو قرآن کمپائل کیا اور لا کر دیا امت کو, ایسی روایت ہمارے یہاں ہیں, اور لوگوں نے قبول نہیں کیا, کہا کہ نہیں بس ہم نے یہ ہمارے پاس یہ والا قرآن ہے, ہم آپ کا جمع کیا ہوا قرآن نہیں مان رہے ہیں. تو کیا وہ کوئی الگ سے قرآن تھا, اس کے کچھ اور بھی پارے تھے, کچھ ایکسٹرا سورے تھے؟ ایسا کچھ نہیں. وہ جو قرآن تھا تنزیل کے مطابق تھا, پہلی بات تو یہ ہے, یعنی جس طرح اللہ نے نازل کیا, اور تفسیر کے ساتھ تھا. اصل جو حضرت علی کا قرآن تھا وہ تفسیر کے ساتھ تھا, جس کو لوگوں نے ریجیکٹ کر دیا. اگر وہ آج ہوتا تو شاید اختلاف ہوتے ہی نہیں, اختلاف ہوتے ہی نہیں اگر اس کو قبول کر لیتے. وجہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں قرآن کافی ہے, اہل بیت کی ضرورت نہیں ہے. تو اہل بیت نے کہا ٹھیک ہے, تو ہم تم کو قرآن دیتے ہیں. انہوں نے قرآن کو بھی کہا ہم کو قرآن نہیں چاہیے. ہاں قرآن موجود ہے. وہ جو روایات ہیں کہ امام زمانہ کے پاس قرآن ہے وہ لے کر آئیں گے اصل قرآن, اور اس پہ اہل سنت جو ہیں, اہل سنت سب نہیں, کچھ افراد جو اپنے کم علمی کی بنا پر یا تعصب کی بنا پر یہ بات کہتے ہیں کہ ان کا ایک دوسرا قرآن ہے اور ان کے امام وہ قرآن لے کر آئیں گے, تو ایسا نہیں کہ اس میں کوئی نئے سورہ یا نئی آیتیں ہوں گی, بالکل اگزیکٹلی یہی قرآن ہوگا مگر صحیح تفسیر کے ساتھ کہ کون سی آیت کس کے لیے نازل. ابھی ہم اتنی بحث کر رہے ہیں, اتنے ہم نے ان تمام مفسرین کے اقوال پیش کیے, ہم کو ضرورت ہی نہیں پڑے گی. یہ آیت کس کے لیے نازل ہوئی, آئے بلغ, تو اس میں لکھا ہوا ہوگا کہ آیت اس لیے نازل ہوئی. بس صحیح تفسیر, حقیقی تفسیر, واقعی تفسیر جو رسول اللہ پیش کر سکتے ہیں, وہ تفسیر وہ ہم کو ملے گی.
السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ اسپیکر پہ ہیں, تشریف فرمائیں. ہاں, قائم کنائے صاحب بول رہے ہیں. بسم اللہ. السلام علیکم مولانا. آپ فخر الدین رازی کی تفسیر کا حوالہ دیے, مگر سن رہے ہیں آپ میری بات؟ جی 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 سن رہے ہیں. تو کون سے والیوم میں ہیں, کیونکہ ان کے 32 والیوم ہیں, میں ابھی انٹرنیٹ پہ دیکھ رہا تھا, تو کس والیوم میں یہ جو آیت ہے اس کے بارے میں انہوں نے لکھا ہے؟ ہاں, ایسا ہے نا, تفسیر کے لیے والیوم کے بجائے ہمیشہ آیت لکھیے آپ. اس میں آپشنس ہوتے ہیں, جب آپ انٹرنیٹ پہ جائیں گے تو سورہ آپشن, سورہ کو سلیکٹ کیجئے, پھر آیت آپشن, آیت کو سلیکٹ کیجئے, تو آپ سیدھے وہاں پہنچ جائیں گے. کیونکہ والیومز جو ہے نا کنفیوزنگ ہیں, اس لیے کہ مختلف طباعتوں میں مختلف, پہلے کے والیومز الگ تھے, آج کے والیوم الگ ہیں, کسی اور جگہ تباہ ہوئی اس کے والیوم زیادہ ہیں کم ہیں, تو والیوم سے ریفرنس تفسیر کا نہیں ہوتا, عام طور پر تفسیر کا آیت سے ہوتا ہے. تو اس آیت کے ذیل میں جب آپ اس آیت میں پہنچیں گے, سورہ مائدہ آپ سلیکٹ کیجئے انٹرنیٹ میں, اور بلکہ ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ آپ اس آیت کو اگر عربی میں یا انگلش میں شاید لکھیں گوگل پر, اور اس پہ لکھ دیں رازی, تفسیر رازی, تو شاید وہ آ جائے, شاید, ہمیں معلوم نہیں, ہونا چاہیے, لیکن یہ ہے کہ عربی میں تو یہ موجود ہے, اور ہم نے اس سے اسی سے انٹرنیٹ سے ہی پرنٹ کیا ہے جو ہمارے پاس ہے سامنے. ہاں, بلکہ ہم آپ کو دیتے ہیں, ایک ریفرنس دیتے ہیں انٹرنیٹ پر, ایک بہت ہی عمدہ, بڑی رچ, آپ سب کے لیے مفید ہے. بس ایک پرابلم یہ ہے کہ وہ زیادہ تر اس میں جو ہیں بکس وہ عربی میں ہیں, اور وہ لوگ ٹرائی کر رہے ہیں اس کو انگلش میں کرنے کی. بہت بہترین سورس ہے تفسیر کے لیے, اس کا نام ہے altafsir.com, altafsir, ہاں, altafsir, altafsir.com. اس پہ آپ جائیں گے تو اس میں اس طرح کے آپشنس ہیں, سورہ سلیکٹ کریں, آیت سلیکٹ کریں, فوراً سیدھا نہیں, اس میں بلکہ یہ ہے کہ آپ مفسر تفسیر سلیکٹ کریں, آیت سلیکٹ کریں, سورہ سلیکٹ کریں, تو آپ کے سامنے سیدھے فوراً ایک سیکنڈ میں جو ہے نا وہ ریفرنس آ جائے گا. جزاک اللہ. وعلیکم السلام, زندہ باد, جزاک اللہ, فی امان اللہ, صلوات پر محمد و آل محمد. اللہم صل علی محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعہ وفی کل ساعہ ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد.